السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معزز سامعين وناظرين، آپ کی خدمت میں ایک خاص کتاب کا تعارف لے کر حاضر ہوا ہوں. کتاب کا نام ہے مصباح القرات، جس کے مصنف آدونی ہی کے مشہور و معروف خلیفہ حضور محدث کبیر قاری محمد سمیر القادری رضوی علیمی، جو بہت محنت اور لگن کے ساتھ تجوید کو آسان طریقے سے جدید نقوش کے ساتھ تجوید کے قواعد کو سمجھائے ہیں، وہ کتاب کو بھی میں آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ کتاب یہ ہیں، انشاءاللہ اس کتاب پر تجویدی قواعد کے متعلق سے ویڈیوز سید نظیر الدین حسینی یوٹیوب چینل پر وقتاً فوقتاً اپلوڈ کیے جائیں گے. تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ جو بھی سید نظیر الدین حسینی یوٹیوب چینل پر اس درس کو اپلوڈ کیا جائے تو خود بھی اس سے استفادہ حاصل کریں، اور لوگوں تک بھی اس ویڈیو کو شیئر کر کے ان کے لیے راستہ مہیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.